السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. معزز و محترم ناظرین و سامعین، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے درس میں ایک اہم پیغام ان لوگوں کے نام پیش کرنا چاہتا ہوں جو سوشل میڈیا کے ذریعہ اسلام کی تبلیغ اور دعوت کا کام انجام دے رہے ہیں. وہ پیغام یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اپنے یوٹیوب چینلوں سے بہت ہی اچھی باتیں، اچھے بیانات اور اچھی تقریریں نشر کرتے ہیں، لیکن ویڈیو جب وہ لوگ بناتے ہیں تو ویڈیو بناتے وقت اکثر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہم ایک ایسی ویڈیو تیار کریں جس کو بہت زیادہ لوگ دیکھیں، اس کے ویورز زیادہ ہوں، اس کو پسند کرنے والے لوگ زیادہ ہوں. تو اس ارادے اور نیت سے ویڈیو بناتے بناتے اس میں ایسی چیزیں بھی شامل کر دیتے ہیں جو شریعت کی نگاہ میں منکر ہوتی ہیں، شریعت کی نگاہ میں غلط ہوتی ہیں. اور کبھی کبھی ویڈیو بناتے ہوئے کوئی آدمی اگر کسی منکر سے لوگوں کو روک رہا ہوتا ہے، کسی بے حیائی سے منع کر رہا ہوتا ہے، بے پردگی سے منع کر رہا ہوتا ہے، تو اس کے ساتھ ساتھ وہ منکر سے روکتے ہوئے اس موقع پر وہ بے حیائی اور اسی طرح سے فحش چیزوں کو بھی سامنے پیش کر دیتا ہے. اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ ہم تو منکر کو روکنے کے لیے، منکر سے منع کرنے کے لیے ہمیں چیز دکھا رہے ہیں. یعنی ایک طرف وہ کہہ رہا ہے کہ بے حیائی سے بچو، بے پردگی سے بچو، اور دوسری طرف اسی جملے کے ساتھ اس کے سامنے جو دیکھ رہا ہے بے حیائی کی تصویر پیش کی جا رہی ہے، بے حیائی والی ویڈیوز پیش کی جا رہی ہیں. تو یہ بالکل غلط بات ہے. اکثر لوگ اس دھوکے میں ہیں کہ ہم تو اچھا کام کر رہے ہیں، بلکہ یہ غلط کام ہے. جب ہم کسی کے سامنے اسلام کا پیغام پیش کر رہے ہیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان پیش کر رہے ہیں، تو ہمیں اپنی ویڈیوز میں کوئی ایسی چیز داخل نہیں کرنی چاہیے جو شریعت کی نگاہ میں غلط ہو. اور منکر سے روکنے کے لیے منکر کو دکھانا ضروری نہیں ہے. آپ نے منکر کا تذکرہ کیا کہ فلاں کام کرنا غلط ہے، بس اتنا ہی کافی ہے. آپ ایک طرف اپنی تقریر میں اور اپنے بیان میں یہ بات کہہ رہے ہیں کہ بے حیائی سے ہمیں دور رہنا چاہیے اور عورتوں کو بے پردہ ہو کر نہیں نکلنا چاہیے، اور دوسری طرف آپ بے پردہ عورتوں کی تصویریں دکھا رہے ہیں، ان کی ویڈیوز دکھا رہے ہیں، تو یہ سراسر غلط ہے. ہم کوئی بھی پیغام، کوئی بھی بیان، کوئی بھی تقریر یوٹیوب کے ذریعہ یا فیس بک کے ذریعہ یا سوشل میڈیا کے ذریعہ لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں تو ہماری نیت یہ ہونی چاہیے کہ لوگوں کی اس سے اصلاح ہو، لوگ اس سے اپنے اعمال کی اصلاح کریں، ہمارے بیان کو سن کر لوگ برائیوں سے دور ہوں. کتنے لوگ سنیں گے، کتنے لوگ نہیں سنیں گے، وہ ہمارا مقصد نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہمارا مقصد یہ ہونا چاہیے جتنے لوگ بھی سنیں ان کی اصلاح ہو جائے. لیکن جب آدمی کی نیت صرف یہ ہوتی کہ زیادہ سے زیادہ لوگ سنیں تاکہ ہم کو شہرت ملے، ہم کو زیادہ پیسہ ملے، تو پھر ایسی چیزیں اس میں داخل کرتا ہے جس کو زیادہ لوگ پسند کرتے ہیں. اور ظاہر سی بات ہے بے حیائی کو اور برائی کی دیکھنے کو لوگ زیادہ پسند کرتے ہیں. آدمی کتنا بھی اچھا بیان رکھے، سمپل انداز سے اس کو بنائے، تو زیادہ لوگ اس کو نہیں دیکھیں گے. لیکن کوئی کیسا بھی بیان کرے، کوئی کیسا بھی پیغام اپنی ویڈیو میں پیش کرے، لیکن اس کے اوپر بے حیائی کی تصویر لگا دے، کوئی ایسی بےہودہ تصویر لگا دے کہ جس کو زیادہ لوگ پسند کرنے والے ہوں، تو ظاہر سی بات ہے اس ویڈیو کو لوگ زیادہ دیکھیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہماری تمام نیک کاموں میں ہمیں اخلاص عطا فرمائے. دعوت کے کام ہو یا دین کے کام ہو یا اصلاح امت کے کام ہو، کوئی بھی کام ہم کر رہے ہوں، اللہ تعالی ہمیں اخلاص نیت کی توفیق عطا فرما اور ہماری تمام نیکیوں کو قبول فرما، ہمیں ریاکاری سے بچا اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما. امین. وصلی اللہ علیہ نبی الکریم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.